علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام دوست سارے پی ٹی وی مول چینل کو سلام تھی کہ اج تو بیٹھے پیو اس خواجہ غلام فرید سائیں دی دربار دے آئے ہیں تو کو اج دربار دا مزارات دا جڑا نا خوبصورت منظر دی کہسو تو کو بہت ہی اچھا لگتی تھا لوگ بہت ہی جڑا نا زیارت واسطے ان بہت دور دور لوگ تے تو کو پیچھے شاید نظر بھی آندا پیو سی کہ جڑا نا خواجہ غلام فرید سائیں دی دربار نظر آندی پئی ہے مزید اندر ون کے اساں تو کو وزٹ کروے سو بہت ہی خوبصورت پیارا منظر ہے پیا ماشاءاللہ تساں دیکھ سو تساں جڑا نا بڑا ہی خوشحال تھی سو الحمدللہ تساں تو کہ واقعی بڑا زبردست نظام ہے پیا ایتھا کن تے لوگ بہت ہی خیش گن کے انن الحمدللہ ایتھا کن بڑا ہی زبردست نظام ہے پیا جلدے ہیں اودے ہی اج چاہی رنگ بدلا گن منن تو بے مرٹڑ سک گن ہن ساوے سر کم لاگن رو رو کٹیا رو رو کٹیا تھی کر کٹیاں دھنوا نبی ہن ہاتھ چاگل آزادو منجیاں مرن کو آگل بس سنجو چھوک لگا گن آج تھے سونے بہڑ وجا بل نسو سجن آ نیڑ قدسی گھر کول اپنا محرم راج بنا کے تو سب پر بجا بل دیتے پہ ہوئے حضرت خواجہ معین الدین سائیں ماشاء اللہ جڑا نا انہوں کا نظام ہے بے انہوں کے نال حضرت خواجہ نازک کریم سائیں انہوں کے نال حضرت محمد وکیل رحمت اللہ انہوں کے نال حضرت محمد حضرت خواجہ محبوب الہی سائیں لوگ زیارت واسطے آئے ہیں ماشاء اللہ اتنا بڑا ہی پیارا مندر ہے تمام لوگ اپنی مراد کے نکلنا